अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे यूट्यूब और फेसबुक के बहन भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। मैं अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करता हूँ कि जिनके वालिदैन ज़िंदा हैं, अल्लाह ताला उन्हें आफ़ियत वाली ज़िंदगी, सेहत वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए, और जिनके वालिदैन फ़ौत हो चुके हैं उनकी कब्रों की मंज़िलें आसान फ़रमाए। क्योंकि मेरे हर व्लॉग में ये लाज़मी होगा, और ये दुआएँ आपके लिए भी और आप मेरे लिए भी करें, और साथ आमीन कहा करें, क्योंकि कब्र की मंज़िल जो है वो अनकरीब है। मैं हर व्लॉग में आपको बताता हूँ कि हमने जब बच्चा पैदा होता है उसके बाद उसकी मौत का टाइम शुरू हो जाता है। किसी ने जवान होके मरना है, किसी ने छोटी उम्र में, किसी ने बुढ़ापे में, किसी ने कम सन उम्र में, किसी ने पैदा होते ही फौत हो जाना है। मतलब कि हर इंसान ने जो रोज़ जिस रूह ने ज़मीन पे आना है उसके बाद उसकी असल ज़िंदगी शुरू हो जाती है उसके बाद। मेरे पिछले व्लॉग में मैंने इससे पीछे जो पार्ट 1 बनाया है उसमें मैंने बताया था कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक और ए हज़रत आदम के हवाले से ग़ालिबन उसमें मैं गुफ्तगू कर रहा था और आपको बता रहा था कि जो हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम के हवाले से, सॉरी, आगे कि हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम ने सीरतुल नबी से बात शुरू की थी, और उसमें फिर हज़रत अदरीस का मैंने कहा द बुक ऑफ इनॉक का ज़िक्र किया था कि बुक ऑफ इनॉक के अंदर जो है पुरानी टैबलेट मिली हैं, उनके हवाले से भी है कि सूर्य के उसमें भी बताया गया है कि बुक ऑफ इनॉक के अंदर भी कि हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम के हवाले से कि उन्हें जब 2 फरिश्ते ज़मीन पे उतरे, एक फरिश्ता, बल्कि सॉरी 2 फरिश्ते नहीं, एक फरिश्ता ज़मीन पे उतरा और उसने हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम को उठाया, अपने पैरों में लिया और सीधा चौथे आसमान पे ले गए। कुरान में भी ज़िक्र है कि अल्लाह पाक ने जब नबी के वसल्लम मेराज पे गए तो हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम आपको चौथे आसमान पे मिले। तो चौथे आसमान पे जाने के बाद उधर जो मलकुल मौत थे वो फरिश्ते पहुंचे हैं, और उन्होंने कहा कि मुझे तो हुक्म था कि अदरीस को चौथे आसमान, मैं परेशान था कि अदरीस को चौथे आसमान को उनकी रूह कब्ज़ करनी है, तो ये तो ज़मीन पर थे, मैंने नीचे अर्थ पे आना था। तो उन्होंने अभी अपने पैरों में ही, लिखते हैं कि पैरों में ही ऐसे उठाया हुआ था अदरीस को, तो मलकुल मौत ने आपकी रूह को कब्ज़ किया। ये नबी अदरीस का ज़िक्र है। उसके बाद आ जाते हैं द बुक ऑफ इनॉक, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। ये पढ़ पोते हैं हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम के, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, जिनका ज़िक्र कुरान में भी है और दूसरे तौरा में भी, और मुख्तलिफ नोहा के नाम से भी इनका ज़िक्र आया है। तौरा में नोहा के नाम से भी ज़िक्र है। कुरान में हज़रत नूह पूरी एक सूरा उतरी है, उसमें ज़िक्र है। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जब तबलीग की, उस तबलीग के अंदर नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इबादत के लिए तमाम लोगों को 950 साल तक इस्लाम की तबलीग की दावत देते रहे। ये स्टोरी आप अपने बच्चों को भी सुना सकते हैं, बच्चों ने सुनी भी होगी। ये समझ कुरान की स्टोरी करके भी अगर आप सुनाए ना, तो बच्चों को दीन इस्लाम का पता चलेगा। 950 साल तक इस्लाम की तबलीग की। वो कौन लोग थे जिन्हें नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने नूह को भेजा अब उस कौम की तरफ, और उनकी बीवी और बेटा भी ईमान न लाए? वो कौन लोग थे? आया वो कर रहे क्या थे? आज तक कुरान में आपने ये तो सुना है कि नूह अलैहिस्सलाम ने, उलमा भी बताते हैं कि 950 साल तक तबलीग की। मैंने बचपन में भी ये स्टोरी खुद सुनी थी। जब मैं अब बड़ा एक टाइम गुजरने के बाद मैंने स्टडी की, तो पता चला नूह अलैहिस्सलाम ने किन लोगों पे तबलीग करते रहे और किन लोगों के आया वो कर रहे क्या थे, वो लोग थे कौन। आज मैं आपको इसके बारे में रिसर्च की, पढ़ा, देखा, सुना, काफ़ी गौर किया। मुख्तलिफ बुक्स के हवाले मैं दे नहीं सकता हूँ, उन्हें सुनता रहा। हर आलिम दीन, हर मकतबा फ़िक्र की बुक्स को उठाया, पढ़ा, देखा। उसमें मैंने, और ये सब चीज़ें मैंने नेट से पढ़ी हैं। ये आप कहेंगे कि मैं बुक खरीद के कोई लाता रहूँ ना, नेट के ऊपर ही मैंने इन बुक्स को पीडीएफ में डाल के और इनको पढ़ा है। और मैं आपको भी मैं कहता हूँ कि आप खुद पढ़ें, इन्हें देखें। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के टाइम पे लोगों ने पैवनकारी, जिस तरह आज हम पैवनकारी कर रहे हैं ना कि हमारी फसल ज़्यादा बढ़े, इसकी पैवनकारी हो रही है। फ्रूट को हम पैवनकारी कर रहे हैं। एक पैर माल्टा होता था, फिर मौसमी को बड़ा कर दिया, फिर उसका साइज और उसकी शक्ल और चेंज कर दी। सेब के एप्पल में एक एप्पल से 3 किस्म के एप्पल हमने निकाल लिए। इसी तरह उन लोगों ने
ایک تو پیونکاری میں اتنا ایک مطلب کہ شر پیدا ہو چکا تھا اور ٹیکنالوجی ان کی اتنی آگے تھی کہ شیاطین نے ان کے ساتھ اتنا ساتھ دیا ہوا تھا کہ انہوں نے انسانوں کی پیونکاری جانوروں کے ساتھ، نعوذ باللہ، جانوروں کے ساتھ انسان اور جانور کی پیونکاری کر کے ایک مخلوق بنا چکے ہوئے تھے وہ لوگ. لکھا ہوا ہے کہ وہ ایسی مخلوق بنا چکے تھے کہ جن کی شکلیں اور صورتیں اور وہ ایسا، اور پھر اس میں ان غلط کاریوں میں وہ اتنا آگے جا چکے تھے کہ دنیا میں شر ہی شر پھیل چکا تھا. تو اللہ کے رسول نے، نوح علیہ السلام نے، نبی نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ ان لوگوں کا کہو. اللہ نے کہا میں نے انہیں غرق کر دینا. نوح آپ نے، پھر اللہ نے حکم دیا کہ آپ ایک کشتی بنانا شروع کریں. تفسیر میں لکھا ہوا ہے، ابن سیرین تفسیر میں لکھا ہے کہ کشتی جو ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہ کی حدیث بھی ہے اس میں، اللہ کے رسول نے بھی بتایا کہ وہ کشتی، اگر میں آپ کو اپنے لفظوں میں بتاؤں آج کی دنیا کے ساتھ، 1.5 کلومیٹر لمبی کشتی تھی اور 1 کلومیٹر اس کی چوڑائی تھی کشتی کی. اتنی بڑی کشتی، اور اس میں اللہ نے جس طرح قرآن میں کہا ہے کہ مختلف پیر آپ اس میں آپ نے رکھنے ہیں. دنیا میں آج جتنی بھی چیزیں آباد ہیں وہ سب اس وقت کے پیر تھے، اور اللہ کے نبی نوح نے ان تمام چیزوں کے پیر اور چن کے. اب نوح علیہ السلام کے بارے میں اگر آپ کو میں یہ کہوں کہ وہ کشتی بنانے میں انہیں کتنے سال لگے، تو اس میں بھی کوئی پکی آپ کو بات سمجھ میں آپ کو سمجھانا مشکل ہوگا کہ کافی ٹائم اس کشتی کو بنانے میں. اور اگر آپ کو یہ کہیں کہ وہ کشتی نوح علیہ السلام نے اکیلے بنائی، تو یہ بھی آپ کبھی مطلب کہ ہم لوگ سلیمان علیہ السلام کے بارے میں تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے وہ جو بنایا تو وہ جنات کے تھرو بنایا. تو نوح علیہ السلام کے ٹائم بھی ایک ٹیکنالوجی تھی جس کے تھرو آپ نے پوری دنیا میں آپ نے وزٹ کیا اور ہر شے کا ایک پیر، اور وہ پیر اٹھایا جو بالکل پیونکار نہیں ہوا تھا، بالکل کلیئر اور صاف پیر آپ نے اٹھا کے آپ نے اس کشتی میں رکھا. اگر اس چیز سے جائے تو ایسے وشش پہ بات کی جائے تو وہ تو کم از کم 20 سے 25 لاکھ بنتے ہیں، پرندے، جانور، پھر ہر طرح کے وشز آ جاتے ہیں. وہ اگر کیے جائے تو بہت زیادہ بنتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اس میں نوح علیہ السلام نے جانوروں میں جو ہے صاف اٹھائے، اور جو پانی کے جانور تھے ان میں سے غالباً آپ نے کوئی ایسا پیر میرے نزدیک نہیں اٹھایا. اگر وہ اٹھاتے تو اس میں وہ کشتی میں یہ پورے نہ آ سکتے. سب سے نچلے جو خانے میں کہا گیا حدیث ہے کہ آپ نے جانوروں کو رکھا، اس کے اوپر پرندے، اور پھر انسان اوپر. انسانوں میں بھی میرا خیال ہے 70 کے 90 کچھ اس طرح لوگ قرآن میں ذکر ہے کہ واللہ عالم کے اتنے لوگ جو ہیں وہ ساتھ آپ کے گئے ہیں، اور اس کے بعد یہ دنیا دوباری. اور کچھ لوگ تو ہے جس طرح کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی جس طرح غامدی صاحب کہتے ہیں کہ وہ صرف ایک خطے پہ اللہ کا عذاب آیا تھا. نہیں، یہ پوری دنیا پہ وہ عذاب آیا تھا کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہہ دیا کہ میں نے وہ جو پانی جب زمین ابلے گی، جب تندور گرم ہوگا، تو تندور گرم ہونے سے مراد تفسیر نے اہل سنت اور جماعت کے اندر تمام محدثین نے یہی لکھا ہے کہ تفسیر لکھنے والا بھی علماء کرام نے، محدثین نے، بخاری نے، مسلم نے، سب نے یہ پیش کیا کہ وہ پانی جو ہے زمین سے جب نکلے گا اور آسمان سے میں پانی کو برساؤں گا، سدرۃ المنتہا سمجھ لے آپ کے، وہ پانی اوپر سے اس طرح برسا ہے کہ گھنٹوں میں کیا مہینوں میں وہ پانی پوری دنیا پہ ایک دفعہ گھوما ہے. اور کشتی پوری دنیا گھوم کے جا کے ایک پہاڑ ہے غالباً، سوری میں اس کا نام بھول گیا ہوں، اس کے اوپر جا کے کہا گیا کہ وہ کشتی کھڑی ہوئی تھی. اور آپ کے بیٹے کو بھی آخری ٹائم جو آواز نوح علیہ السلام نے دی، اپنے بیٹے کو بھی کہا تو وہ پہاڑی کے اوپر چڑھ رہا تھا. اس نے کہا نہیں ابا جان میں اس پہ چڑھ جاؤں گا، پانی ادھر تک نہیں آئے گا. اب اس چیز کا ذکر کچھ لوگ کہتے ہیں نا غامدی صاحب کے جیسے جو ہے ایک اسکول آف تھاٹ یہ کہتا ہے کہ یہ صرف جو ہے ایک حصے پہ عذاب آیا تھا. تو یہ بات غلط ہے. قرآن نے جب کہہ دیا کہ وہ تھا، اور اس میں 3 الہامی کتابوں میں تو اس کا ذکر ہے ہی ہے، توراہ میں بھی ہے، انجیل میں بھی، اور قرآن پاک میں بھی ہے کہ آیا پوری دنیا پہ عذاب آیا. اس کے بعد اگر آپ اسٹڈی کریں تو چائنا کی اگر آپ قدیم جو ان کی ٹیبلٹ ملی ہیں ان میں بھی یہ ذکر آیا ہے. اسی طرح فرینچ کے اندر، یورپ کے اندر کچھ ٹیبلٹ ملی ہیں، اردن کے اندر ملی ہیں، ایران مصر والی سائڈ پہ آگے کچھ ٹیبلٹ ایسے ملی ہیں جن کے اوپر یہ چیز
اور تصدیق ہوئی ہے اس چیز کی کہ اس وقت جو سیلاب ایک شخص، اب جو یہ چائنا کا تھا اس میں وہ لکھا گیا کہ ایک شخص جو آیا اور وہ چیخ رہا تھا، آواز دے رہا تھا کسی کو کہ تم پانی میں ڈوب جاؤ گے اور ادھر میرے ساتھ کشتی میں آ جاؤ. تو وہ غالباً حضرت نوح اور اسے نوحہ کے نام سے بھی کہا گیا ہے، جس طرح تورا میں نوحہ کے نام سے بھی اسلام مختلف جگہ پہ کہا گیا کہ نوح علیہ السلام جو ہے وہ ایک اسی طرح جو برصغیر کے اندر بھی اور مختلف علاقوں میں یورپ کے بھی مختلف جہاں سے ٹیبلٹ ملی ہیں ان میں لکھا ہوا ہے کہ ایک شخص جو آئے گا اور اس نے پانی میں سے وہ کچھ جانداروں کو لے کے بچا کے نکلا ہے اور وہ اس کی وہ پکچرز بنی ہوئی ہے کہ وہ نکلے اور اسے دوبارہ دنیا پہ آباد ہوا ہے، اور وہ نوح علیہ السلام ہی سے قرآن نے اس کا ذکر کر دیا. اس سے پہلے کے مخلوقات کو اللہ پاک نے ختم کر دیا تھا کیونکہ وہ دنیا پہ فساد کر رہے تھے. اس کے بعد دنیا پاک ہوئی تھی. نیکسٹ چیپٹر پہ انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ نوح علیہ السلام سے آگے کی جو ہے پیغمبر ہیں اللہ کے نبیوں ان کے بارے میں گفتگو کروں گا یا کسی اور موضوع پہ آؤں گا. وما علینا الا البلاغ المبین. صدق اللہ العظیم.